अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात अभी जो है वो एक तरह से सही हो ही रहे थे, लेकिन गुज़िश्ता रात 11 और 12 के बीच में अफ़गानिस्तान की जानिब से पाकिस्तान और अफ़गान बॉर्डर पर जो स्ट्राइक्स की गई यानी जो बिला इश्तियाल फायरिंग की गई, जिसके नतीजे में पाकिस्तान ने फिर इसका भरपूर जवाब दिया। और हमने देखा कि गुज़िश्ता रात से सोशल मीडिया पर और वैसे भी जो सारी ख़बरें आ रही थीं उसमें पाकिस्तान अफवाज की जानिब से मौसर जवाब दिया गया है। और इस वक्त यानी आज शाम को आपने देखा कि ISPR की जानिब से प्रेस रिलीज़ भी जारी की गई। कई वीडियोज़ जो हैं वो गुज़िश्ता पूरी रात जो है वो भी आप देखते रहे और दोनों अतराफ़ ऐसे लगे हुए थे जो मैंने पहले कभी भी कम अज़ कम अपनी सहाफ़ती ज़िंदगी में नहीं देखा। लेकिन बहरहाल ये समझ में आया कि किस तरह से अफ़गान तालिबान और जो ख्वारिज की सरपरस्ती में यानी जो फितनतुल हिंदुस्तान है उसने किस तरह से पाक अफ़गान बॉर्डर के मुतादिद जगहों के ऊपर स्ट्राइक्स की, जिसके नतीजे में जो जवाब दिया गया है उसके मुताबिक 200 से ज़ायद तालिबान हलाक हुए हैं, जबकि अफ़गानिस्तान की मुतादिद जो पोस्टें हैं तकरीबन 21 पोजीशन पर वक्ती तौर पर कब्ज़ा भी किया गया। कई ऐसे ठिकाने थे जहाँ से पाकिस्तान पर यानी अफ़गानिस्तान की सरजमीन को इस्तेमाल करते हुए फितनतुल हिंदुस्तान पाकिस्तान में दहशत गर्दी के लिए वो लॉन्च पैड्स बने हुए थे, उनको भी उड़ाया गया है। ISPR ने जो प्रेस रिलीज़ जारी किया है उसमें उन्होंने कहा है कि अफ़गान सरजमीन को अपने ख़िलाफ़ दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल करने को हरगिज़ बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और हमें तशवीश है कि ये संगीन झड़प उस वक्त हुई जब तालिबान के वज़ीर ख़ारजा का भारत का दौरा जारी था। आपको मालूम है कि फ़ॉरेन मिनिस्टर अफ़गानिस्तान अमीर मुत्तकी साहब भारत के दौरे पर हैं। गुज़िश्ता रोज़ जो एलामिया जो जॉइंट स्टेटमेंट भी जारी हुआ उस पर भी पाकिस्तान ने एतराज़ उठाते हुए दफ्तर ख़ारजा ने जो अफ़गानिस्तान की जो यहाँ पर एम्बेसी है उनको जो है तलब भी किया गया और अपना डिस्प्लेजर भी शो किया गया है। ये जो गुज़िश्ता रात जो पूरी स्कर्मिश हुई है यानी पाक अफ़गान बॉर्डर पर, उसके नतीजे में 23 जवानों ने जाम शहादत भी नोश किया है, जबकि 29 जवान ज़ख्मी हुए हैं। अब इस पर बात करते हैं, इसकी टाइमिंग पर बात करते हैं, क्यों ये हुआ और ऐसी क्या ज़रूरत पेश आई कि जिसकी बिना पर पाकिस्तान की जो पाक अफ़गान बॉर्डर है उस पर जो है ये स्ट्राइक्स की गई हैं और फिर अब क्या आगे हम देख रहे हैं। साथ मौजूद हैं, मैं अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। हमारे साथ समी यूसुफ़ज़ई माहिर अफ़गान उमूर हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, बेहद शुक्रिया फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है ब्रिगेडियर रिटायर्ड वक़ारुल हसन साहब, दिफ़ाई तज्ज़िया निगार हैं, आपका भी बेहद शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब, गुफ्तगू का आगाज़ मैं आपसे करना चाहूँगी। अफ़गान तालिबान और फितनतुल हिंदुस्तान का पाक अफ़गान बॉर्डर पर जो आप देख रहे हैं कि जिस तरह से अटैक किया गया और बाकायदा फिर बहुत सारी बातें की जा रही थी जो कि सोशल मीडिया पर बहुत से लोग, इवन समी, बहुत सी चीज़ें वेरीफाई करते रहे और डिफरेंट जो जर्नलिस्ट है वो भी बताते रहे, सिक्योरिटी ज़राए से भी इत्तलात आती रहीं। सवाल ये पैदा होता है कि एक ऐसे वक्त में जब अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान में ठीक है मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, एक पॉइंट ऑफ कंटेंशन है, लेकिन बातचीत हो रही है, ऐसे में इस अटैक की क्या ज़रूरत थी? थैंक यू वेरी मच। बेसिकली आई थिंक जो मुनाफ़क़त रही है इस तालिबान रजीम की, वो आई थिंक ओपनली एक्सपोज हो गई है ये, और ये बड़ा अच्छा हुआ है फॉर पाकिस्तान एंड फॉर पीपल ऑफ अफगानिस्तान। जो पहले ढके छुपे तरीके से ये वारदातें करते थे, दे वुड स्पॉन्सर। देखिए 21st सेंचुरी का 3rd डिकेड है और उसका भी हाफ गुजर चुका है। इसमें चीज़ें छुपाना बड़ा मुश्किल है कि आप तश्कीलें जो है तश्कील दें, उसके बाद उनको भिजवाएं एंड देन यू डिनाइड। इवन अभी मुत्तकी साहब डिनाई कर रहे थे, अभी मॉस्को फॉर्मेट में इनको वार्निंग भी दी गई है, रशिया, चाइना, पाकिस्तान, ईरान और बाकी जो मेंबर्स थे वहाँ पे, कि आप ये टेररिज्म की फैक्ट्रियाँ बंद करें। लास्ट ईयर सितंबर में भी हुआ था जी। तो सबसे ज्यादा सफर भी पाकिस्तान का रहा है। तो एक तो आई थिंक अच्छा हो गया कि ये बिल्ली जो थैले से बाहर आ। दूसरा टाइमिंग, जैसे आपने मेंशन किया है कि मुत्तकी साहब वहाँ पे गए हैं, तो क्या डिमांड थी? ये डबल डॉक्ट्रिन है बेसिकली, और आई वुड से कि पाकिस्तान आर्मी ने, पाकिस्तान एयरफोर्स ने ये डॉक्ट्रिन जो है दरिया काबुल में भी डबो दी है। और एक आई थिंक आप कहते हैं ना थोड़ा सा अप्रीहेंशन थी या आप कहते हैं रेस्ट्रेंट होता था, वो खत्म हो गया। आई थिंक अभी डिक्लेयर्ड पॉलिसी यही है कि एनी अटैक ऑन पाकिस्तानी सॉइल जो अफगानिस्तान से बेस्ड होगा उसका जवाब अक्रॉस द बॉर्डर भी दिया जाएगा। तो एक तो उस लिहाज से आई थिंक इट्स अ वेरी क्लियर पॉलिसी व्हिच हैज कम। बाकी जो है देखें, तालिबान जब आए हैं सबसे ज्यादा सपोर्ट किस मुल्क ने की है? जब इनको मुंह नहीं लगाता था तो पाकिस्तान पहले इन्वेस्टमेंट कॉन्फ्रेंस यहाँ पे, और बड़ा आई थिंक जेन्युइन तरीके से
ڈیزائر تھی پاکستان کے عوام کی, اور وی ور ویری ہیپی کہ چیزیں سیٹل ہو جائے گی. لیکن آئی ڈونٹ نو ابھی ان کے ذہن میں کیا ہے. آئی وڈ سے فطور ہے. ایک تو یہ جو سپر پاور والا آئی تھنک پرسیپشن ہے جی کہ ہم نے ڈیفیٹ کیا, ناٹ ریئلائزنگ کہ پاکستان کی سپورٹ کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا. باقی پاکستان کی فوج کے بارے میں بھی کوئی مس پرسیپشن تھی کہ انڈیا کی وہ دور ہوگی مئی میں, اور ابھی میرا خیال یہ جو تھا جی کہ ٹیررزم کے اگینسٹ شاید کوئی ویکنس ہے وہ بھی دکھا دیا کہ اسمیٹرک وار کرنے وی کین سارٹ اٹ آؤٹ. اس وقت آلموسٹ 21 پوسٹیں قبضے میں ہیں. دیر از اے بفر زون جو کہ فی الحال کریٹ کیا گیا ہے اینڈ دے ہیو رن اوے. باقی دیکھیں وار میں جب لڑائی میں ڈیفینیٹلی دونوں طرف نقصان ہے, افسوسناک ہے, لیکن شوڈ بی آئی تھنک لیفٹ ٹو دا طالبان گورنمنٹ کے وہ اس پہ سوچے. ایک اور ایڈ کر دوں کہ اس وقت عوام بہت زیادہ تنگ ہے. وی آر ان ٹرکی, یہاں ہمارے کلیگز ہیں افغان, دے آر فیڈ اپ ود دس اپریسو رجیم. 2 کروڑ خواتین کو آپ نے بند کیا ہوا ہے, اور ایون بھارت میں بھی ایک ڈرامہ ہوا کہ خواتین کو نکال دیا گیا تھا پہلی پریسر میں, پھر بعد میں کوئی گونگوں پہ مٹی جھاڑی ہے انہوں نے. تو یہ آئی تھنک ناردرن رجسٹر فرنٹ بھی ابھی ایکٹیویٹ ہو رہا ہے, تو دے شوڈ ریئلائز کہ اس طرح چلیں گے تو شاید طالبان رجیم 6 مہینے سے زیادہ سروائیو نہ کر سکے. تو it's better کہ they should mind their fences. آپ کہہ رہے ہیں کہ جو منافقت تھی وہ اب ختم ہوئی, اچھا ہوا ایک طرح سے کھل کر سامنے آ گئے. سمی, آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, جب کبھی بھی کوئی بھی اسٹیٹ کسی دوسرے اسٹیٹ پر اٹیک کرتا ہے یا سوچتا بھی ہے تو باقاعدہ ایک پلاننگ کی جاتی ہے, اینٹیسپیٹ کیا جاتا ہے کہ ہمارے آبجیکٹیوز کیا ہیں اور نتائج کیا ہو سکتے ہیں. نوئنگ دا فیکٹ دیٹ پاکستان کی فوج ان اینی کیس اس کی ملٹری مائٹ بہت زیادہ ہے ایز کمپیئر ٹو افغانستان, اور جیسے کہ ابھی بریگیڈیئر صاحب نے بھی کہا کہ انڈیا اور پاکستان کی جو کانفلکٹ تھی 87 گھنٹوں کی اس میں بھی سامنے نظر آئی, کیا سوچ کر یہ اٹیک کیے گئے ہیں؟ شکریہ. میرے خیال میں بدقسمتی سے یہ 2 سالوں سے حالات اس طرف جا رہے تھے, اور جو قصور رہ گیا تھا وہ پاکستان کے جو ڈیفنس منسٹر صاحب تھا وہ تو ہر دن اٹھ کر یہی بیان دے رہا تھا کہ افغانستان ہمارا دشمن نمبر 1 ہے. آج جو کچھ ہوا اسے تو لگتا ہے کہ وہ جو بیان بنایا جا رہا تھا اس کو عملی جامہ دونوں اطراف نے پہنایا. میرے خیال میں اس صورتحال میں طالبان ایک ایسا رجیم ہے جو پاکستان کی مدد سے انہوں نے ہزاروں افغانیوں کو مارا, بے رحم طریقے سے مارا, سوسائڈ بمبنگ سے مارا, پھر اس پر کابل میں قبضہ کیا, اور پھر پاکستان میں خوشیاں منائی گئی جو کہ نہیں ہونا چاہیے تھے. بہرحال اس وقت طالبان کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ ایک ایسا رجیم ہے جو نارمل رجیم نہیں ہے, ان کا کوئی ریکگنیشن نہیں ہے, اس کی حکومت میں کوئی سینسیبل پولیٹیکل بندہ ہے نہیں. سارے مدرسے اسے اڑ کر انپڑھ ہو گئے جو کر رہی ہے ان کو پتہ نہیں ہے کہ ہم اس کے کانسیکوینسز کیا ہے. ایک مرتبہ انہوں نے القاعدہ کی وجہ سے پورے سسٹم کو کولیپس کر دیا, پھر کر پاکستان کے شہروں میں اور کیمپوں میں پناہ مانگنا پڑا. لیکن اس حقیقت کے باوجود پاکستان کو میرے خیال میں پاکستان ایک ذمہ دار اسٹیٹ ہے, ایک بہت بڑا اسٹیٹ ہے, اسلامی دنیا کا ایٹمک پاور ہے, ان کو بھی احتیاط کرنا چاہیے. یہ شو پاور نہیں ہے, یہاں پر ملٹری کمپیریزن کا کوئی سوال ہی نہیں ہے. افغانستان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, لیکن وہ آپ کو مسلسل ڈسٹرب کر سکتے ہیں اگر چاہیے. آپ یہ کر سکتے ہیں کہ ان کے ہیڈ کوارٹر کو بام کرے, ہیبت اللہ کو بام کرے, اس سے بھی مسئلہ حل نہیں ہوگا. میرے خیال میں یہ جو کچھ چل رہے تھے مذاکرات میں, طالبان کچھ نہ کچھ کر رہے تھے. ایسا بھی نہیں تھا کہ غزنی میں پاکستانی ٹی ٹی پی کے لوگوں کے لیے کیمپ بنا دیا, کچھ ان کو یعنی ان کو وارننگ بھی دی. طالبان کے اندر سے کچھ لوگ شدید مخالف ہو گئے ٹی ٹی پی کی کہ ہمارے لیے ایمبیرسنگ ہو رہی ہے. لیکن شاید پاکستان میں جو اٹیکس ہو رہی ہے یا پاکستان کو یہ سمجھ آ رہی ہے ملٹری مائنڈ کو کہ چلو افغانستان تو کیا ہے, مطلب ایسا ویسا کر دیں گے. تو میرے خیال میں یہ غلطی تھا کہ کابل کے اندر اٹیک ہوا 3 دن پہلے. اسی وجہ سے کابل طالبان پر پہلے سے پاکستان کا ایک لیبل ہے کہ پاکستان کے پپٹس ہیں, پاکستان کے کچھ نہیں کر سکتے. وہ بھی ایک لمیٹڈ ریٹیلیشن کے لیے انہوں نے فیصلہ کر دیا. لیکن میرے خیال میں جو طالبان چونکہ ایک پولیٹیکل ایک پراپر فورس نہیں ہے, وہ جو بجائے اس کے کہ وہ ایک لمیٹڈ ریٹیلیشن کرے اور اپنے لوگوں کو کہہ دینا کہ دیکھیں پاکستان نے اٹیک دیا, ہم نے بھی 2-3 میزائل مارے, تو اس میں میرے خیال انہوں نے تھوڑا سا حد سے زیادہ ریئیکشن دیکھا ہے. پھر پاکستان نے بھی بھرپور جواب دیا. تو یہ چیزیں اب یہ بڑی خطرناک حد تک پہنچ گئی ہے. جو ویڈیوز وغیرہ سرکولیٹ ہو رہے ہیں دونوں طرف سے وہ بڑی خطرناک ہے, اور بدقسمتی سے ابھی تک دونوں ملکوں کے درمیان کوٹ ہائٹ لائن پر کوئی رابطہ بھی نہیں ہوا. ابھی 1 گھنٹہ پہلے جو میں نے کابل میں پاکستانیوں سے یا اسلام آباد میں بات کی, سب یہ کہہ رہے کہ ابھی تک کوئی رابطہ نہیں ہوا. تو یہ بڑی بدقسمتی ہے, اور میرے خیال میں
اس تناظر سے کہ انڈیا آئے گا، انڈیا طالبان کے ساتھ ہے، یہ ایک نیریٹو ہے وہ لوگ جو بنانا چاہتے ہیں کہ اپنی چیزوں کو جسٹیفائی کرے وہ تو کر سکتے ہیں، لیکن یہ اس طرح افغانوں کیوں اور افغانستان یہ افغانوں کے ساتھ لڑائی نہیں ہے، افغان طالبان کے ساتھ لڑائی، اور طالبان خود افغانستان پر لوگ ان سے ناراض ہیں، شدید ناراض ہیں خواتین کے معاملے میں. تو اس طرح یہ افغانستان کے اندر اٹیک کرنا ٹھیک ہے کہ لوگ طالبان کے خلاف تھے، لیکن وہ لوگ جو طالبان کے خلاف تھے انہوں نے بھی اس کابل پر اٹیک، جو افغانستان کا ایک تاریخ ہے، ایک مرکز ہے، اس پر حملہ کرنا اور وہ اٹیک کرنا، وہ تھوڑا سا میرے خیال میں طالبان کے لیے ان کو سنبھالنا بڑا مشکل تھا، اور لوگ بھی کافی ناراض ہیں. بہرحال ابھی بھی شاید ٹائم ہو کہ کچھ لوگ انٹروین کرے، سعودیہ اور قطر وغیرہ، لیکن فی الحال لگتا ہے کہ یہ ٹینشن کچھ دنوں کے لیے چلیں گے. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.